روکے مادر نے کہا علی اصغر آجا, جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر آجا, جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر آجا. روکے مادر نے کہا علی اصغر آجا, جھولا خالی ہے تیرا. مادر جناب علی اصغر کے بہن ملاحظہ فرمائیں گے حضرات, جہاں جہاں پہ مومنین تشریف فرما ہے, جب سے میدان میں تجھے لے کے گئے ہیں سرور, ہاتھ پھیلائے کھڑی ہوں میں در خیمہ پر. جب سے میدان میں تجھے لے کے گئے ہیں سرور, ہاتھ پھیلائے کھڑی ہوں میں در خیمہ پر. دل تڑپتا ہے میرا علی اصغر, فرمائیں گے حضرات. بیٹا جلتے ہوئے سورج کی تپش نہ سہنا, رن میں سایہ نہیں بابا کی ابا میں رہنا. بیٹا جلتے ہوئے سورج کی تپش نہ سہنا, رن میں سایہ نہیں بابا کی ابا میں. عصر کا وقت ہوا علی اصغر آجا, جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر. ملاحظہ فرمائے گا ساتھ, جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرما, روکے مادر نے کہا علی اصغر آجا, جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر آجا. انتہا ظلم کی ہوتی ہے سرے کرب و بلا, تیر و تلوار سے محفوظ رہے تیرا گلا. ہوں میں تو میرے پاس نہیں لوری سنا
پاس غر آجا جھولا خالی تیرا علی اصغر آجا جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر آجا جیسے شعلہ ہو کوئی ایسے زمین جلتی ہے ہر طرف دھوپ ہے اور گرم ہوا چلتی ہے جیسے شعلہ ہو کوئی ایسے زمین جلتی ہے ہر طرف دھوپ ہے اور گرم ہوا چلتی ہے ایک قیامت ہے بابا علی اصغر آجا جھولا خالی ہے تیرا آخری بند ملاحظہ فرمایا حضرات نوئے کا مجھ سے غم تیری جدائی کا سہا جاتا نہیں اے میرے لال بنا تیرے رہا جاتا نہیں مجھ سے غم تیری جدائی کا سہا جاتا نہیں اے میرے لال بنا تیرے رہا جاتا نہیں دشت سے بہر خدا علی اصغر آجا مکتا ملاحظہ فرما حضرات دشت میں عابدو یعقوب آیا تھا محشر شاہ چلو میں لیے روتے تھے خون اصغر دشت میں عابدو یعقوب آیا تھا محشر شاہ چلو میں لیے روتے تھے خون اصغر مائیں دیتی تھی ندا علی اصغر آجا جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر آجا جھولا خالی ہے تیرا علی اصغر آجا رو کے مادر نے کہا علی اصغر آجا علی اصغر آجا علی اصغر آجا حیدر ہوں مومنی جہاں تشریف فرمائیں گے انشاءاللہ مساعد ہوں گے